अस्सलाम वालेकुम यूट्यूब फैमिली। आज हम बात करेंगे एरीज़ के हवाले से, बुर्ज हमल के हवाले से। अगले 3 साल इनके कैसे गुजरेंगे और इनकी लाइफ में क्या अहम तब्दीलियां आने वाली हैं, इस हवाले से एरीज़ बुर्ज हमल से डिटेल से डिस्कस करते हैं। उससे पहले मेरी चैनल पर नए नाज़रीन से रिक्वेस्ट है, चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन को क्लिक कर दें, वीडियो को लाइक ज़रूर कर दिया करें और वीडियो को एंड तक देखा करें, ताकि आपके बारे में जो भी इंफॉर्मेशन आप लोगों को दी जाती है उससे आप अपनी ज़िंदगी के अहम फ़ैसले कर सकें। बुर्ज हमल ज़ायचे का पहला घर है जो आपकी शख्सियत, आपके जिस्म, आपके जो ज़ाहरी पहचान है उसकी नुमाइंदगी करता है। तो पहले घर में किसी भी बड़े सियारे का आना ये बहुत अहम होता है। तो ज़ुहल का यहाँ आना आपके अपने ही घर में, तो आपके लिए एक नए दौर, नई शनाख्त, नई ज़िंदगी की तामीर का आगाज़ होने जा रहा है बुर्ज हमल एरीज़ वालों के लिए। ज़ुहल का ताल्लुक़ वक्त, आपकी नज़्म व ज़ब्त, आपकी बर्दाश्त, आपकी ज़िम्मेदारी, आपकी ठोस बुनियादों और मकाफ़ाते अमल से होता है। जब ये बुर्ज हमल जैसे आतिशी और पुरजोश बुर्ज में दाखिल होता है तो वो जोश जज्बे को हकीकत का रंग देने की ख्वाहिश पैदा करता है। यानी अब सिर्फ ख्वाब देखना ही काफ़ी नहीं है, बल्कि इनको मंसूबाबंदी, मेहनत, नज़म और सब्र से शर्मिंदा ताबीर करना होगा आप लोगों को। अगर हम माजी में देखें तो ज़ुहल इससे पहले 1967 में और 1969 में और उसके बाद फिर ये 1996 में, उससे पहले ये 1999 तक बुर्ज हमल में ये मुकीम रहा है। तो यानी इतने साल पहले ये आपके बुर्ज में आया था और उसके बाद अब ये आपके बुर्ज में दाखिल हुआ है, आपके अपने ही घर में। तो बुर्ज हमल के जो हामिल अफराद हैं इनके लिए नई जॉब्स, ज़ाती कारोबार, शादी के लिए, तलाक़ या अलहदगी जैसे ज़िंदगी बदल देने वाले फ़ैसले, या किसी नए शहर मुंतकिल हो जाना, नकल मकानी करना, या ख़ुद को जिस्मानी और ज़हनी तौर पर नई सतह पर ले जाना, ये वक्त बिल्कुल इस नौइयत का है। मगर अब आपके पास तजुर्बा और हिकमत ज़्यादा होगी। सवाल ये है आप लोगों के लिए कि इस बार आप कौन सा नया सफ़र शुरू करना चाहते हैं, ये आप लोगों पे डिपेंड करेगा। जब ज़ुहल आपके पहले घर में होता है तो कुदरत कहती है कि आप अपने आप को संवारें, ख़ुद को संजीदगी से लें, ख़ुद के बारे में संजीदा हो जाएं, अपनी इज़्ज़त करवाएं, ताकि दुनिया भी आपको लेकर संजीदा रहे। तो ज़ुहल इस वक्त आपके घर में मौजूद है, आपकी जिस्मानी थकन, आपके दबाव, आपकी ज़िम्मेदारियों का बोझ बन सकती है। तो इसके अलावा आप अपनी शक्ल और सूरत की पहचान के हवाले से सोच सकते हैं। दूसरों में भी ऐसी बातें कर सकते हैं। हो सकता है आपको ये सब बुरा लगे, मगर इसके बजाय ये सोचें कि ऐसा क्यों हो रहा है। तो पहले घर में ज़ुहल की जो मौजूदगी है आपकी ज़िंदगी में तब्दीली लाने की ख्वाहिश पैदा करेगी। रुकावटों का सामना भी होगा आप लोगों को, बुर्ज हमल एरीज़ वालों को, मगर ज़ुहल की जो मुस्तकिल मिजाजी और डिसिप्लिन है वो आपकी इन तमाम जो रुकावटें हैं इन पर गालिब आ जाएगी और आप कामयाब हो जाएंगे। आप ख़ुद को संवारते हुए नज़र आएंगे। ख़ुद को संवारने का, ख़ुद को बेहतर बनाने का जज्बा आप में पैदा होगा। आप वर्जिश, ग़िज़ा, आप अपने लिबास का ख़ास ख्याल रखना शुरू हो जाएंगे। अच्छी गुफ्तगू करना शुरू हो जाएंगे। आपके दीगर मामलात पर आप ज़्यादा तवज्जो देंगे। आप ख़ुद को पायदार और पुरअसर और मुकम्मल तौर पर ख़ुद मुख्तार शख्सियत के रूप में ढाल सकेंगे। तो ज़ुहल आपको अब मैच्योर हो जाने के पैगाम देगा, और ये सब आप लोगों के साथ बुर्ज एरीज़ हमल वालों के साथ होता हुआ नज़र आएगा। अब पस मंज़र में नेपच्यून भी मौजूद है। तो ज़ुहल आपके ख़यालात और ख्वाब और रूहानी इंकशाफात हकीकत में तब्दील करने का ज़रिया बन सकता है। तो ख्वाबों को अमली शक्ल देने का वक्त आ गया है। बहुत से ऐसे काम जो अरसा दराज से आप करने का सोच रहे थे बुर्ज एरीज़ हमल वाले, जैसे कोई किताब लिखना, कोई कारोबार पर मंसूबा करना, कोई ज़ाती मंसूबा शुरू करना, या कोई ख़ास तर्ज़ ज़िंदगी या रूहानी अंदाज़ इख्तियार करना,
اب آپ حقیقت کا روپ دھار سکتے ہیں برج ایریز حمل والے، مگر شرط یہ ہے کہ مستقل مزاجی، نظم و ضبط اور خود اعتمادی سے آپ لوگوں نے کام کرنا ہے۔ اگر آپ اپنے اندر خود اعتمادی لے کر آئیں گے، کام کرنے کو ٹھان لیں گے، مستقل مزاج ہو جائیں گے، تو آپ کے لیے آسانیاں ہی آسانیاں ہوتی ہوئی نظر آئیں گی۔ تو آپ لوگوں نے اس ٹائم پیریڈ کا خوب فائدہ اٹھانا ہے۔ یہ جو اگلے 3 سال کا وقت ہے، یہ برج ایریز حمل والوں کے لیے بہت فائدے لے کر آیا ہے۔ زحل کی وجہ سے مستقل مزاجی، ڈسپلین بھی آپ کا پورا ہو جائے گا۔ اسی دوران زہرہ اور کرون نامی ایک سیارچہ ہے، وہ بھی برج حمل میں ہے، جس سے آپ کے پیار، آپ کے محبت، آپ کے خود اعتمادی، آپ کی شخصی پہچان میں ماضی کی تکلیفوں سے نجات پانے کا آپ لوگوں کو موقع ملے گا۔ ماضی میں کبھی خود کو نکما اور نالائق نہیں سمجھنا، آپ نے کسی کی آپ ظاہری شخصیت یا فطرت پر آپ نے تنقید نہیں کرنی، خود کو محبت کے قابل آپ نے محسوس کرنا ہے۔ آپ کو یہ سب چھوڑ کر محبت، خود اعتمادی اور قبولیت کا نیا باب شروع کرنا ہوگا۔ مریخ جو کہ آپ کا حکمران سیارہ ہے اور 5ویں گھر میں اس وقت موجود ہے، تو آپ کی جو تخلیقی توانائیاں ہیں، بچوں سے جو تعلقات ہیں، آپ کی جو زندگی رومانس محبت کی زندگی ہے، یہ وقت ہے کہ آپ اپنی تخلیقی صلاحیتوں کو عملی شکل دیں، دلی جذبات کا اظہار کریں۔ اگر آپ کسی کو پسند کرتے ہیں تو آپ اپنے جذبات کا اظہار ضرور کریں۔ اپنے بچوں سے بہتر رشتہ بنائیں۔ اگر آپ پیرنٹس ہیں تو آپ اپنے بچوں کے ساتھ ایک بہترین رشتہ بنا سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ آپ اپنی خواہشات کو بے لگام نہ ہونے دیں، خاص طور پر جنسی خواہشات کو، جنسی سرگرمیوں کو ڈسپلین قائم رکھیں اپنی زندگی میں۔ زحل کی آمد کے وقت عطارد اور یونس بھی آپ کے مالی اموار کے گھر میں اس وقت موجود ہے، تو اسے اچانک سے کوئی مالی موقع مل سکتا ہے، آپ کی آمدنی کا کوئی نیا اور غیر روایتی ذریعہ پیدا ہو سکتا ہے۔ خاص طور پر آن لائن کام کرنے والے پیسہ کماتے ہوئے نظر آئیں گے۔ غیر متوقع واقعات پیش آ سکتے ہیں، غیر متوقع پیسے ملنے کے امکانات ہیں۔ زحل استحکام چاہتا ہے، اس لیے آپ لوگوں نے جلد بازی سے بچنا ہے، جلد بازی سے گریز کرنی ہے۔ پلوٹو اس وقت آپ کے 11ویں گھر میں 10ویں گھر میں خاصا قریب ہے، اس سے زحل کی قوت میں اضافہ ہوگا۔ اب آپ محنت کر کے اپنی دولت میں اضافہ کریں گے، آپ کا جو کردار ہے کسی رہنما یا استاد جیسا ہوگا، آپ پائیدار ہوں گے، کامیابیوں کا وقت ہوگا۔ حملے افراد کے لیے ضروری ہے کہ اپنی زندگی کو سنجیدگی سے لیں، خود کو سنواریں، اپنے خوابوں کو عملی شکل دیں، مضبوط بنیادوں پر نیا سفر شروع کریں۔ زحل کی برج تبدیلی کے ساتھ آپ کے محبت کے جذبات میں سنجیدگی اور ذمہ داری کا عنصر نمایاں ہوگا۔ آپ اپنی محبت میں محنت اور لگن کو ترجیح دیں، اور آپ لوگوں کے لیے یہ وقت محنت کرنے کا ہے، جلد بازی سے آپ نے گریز کرنی ہے۔ بار بار آپ کو یہ یاد کروایا جا رہا ہے، جلد بازی میں آپ نے کوئی کام نہیں کرنا، جلد بازی میں آپ نے کوئی فیصلے نہیں کرنے۔ اپنے رشتوں کی بنیاد اپنے مضبوط کرنے کی آپ کو ضرورت ہے، دیانتداری اور اعتماد کی ضرورت ہے۔ زحل آپ کو سکھائے گا کہ محبت صرف جذبات کا کھیل نہیں ہے، رشتے صرف جذبات کا کھیل نہیں ہے، بلکہ ذمہ داری سے اس کو نبھانا پڑتا ہے۔ آپ کے اوپر جو ذمہ داری ہے اس کو آپ کو سمجھنا پڑے گا۔ اگر آپ کے تعلقات میں مستقل مزاجی اور وفاداری نہیں ہوں گے تو آپ کے رشتے مضبوط نہیں ہوں گے، آپ جلد بازی میں اپنے رشتوں کو کھو دیں گے، ورنہ جلد بازی اور ضد آپ کے پیار میں دوریاں پیدا کر سکتی ہیں۔ اپنے رشتوں کو مضبوط بنانے کے لیے، اپنے رشتوں کو گہرائی تک لے کر جانے کے لیے آپ لوگوں نے موقع دینا ہے، آپ لوگوں نے مستقل رہنا ہے، آپ نے وفادار رہنا ہے، آپ لوگوں نے جلد بازی میں کوئی فیصلے نہیں کرنے، اپنے رویے میں بہتری لے کر آنی ہے، غلط فہمیوں سے بچنا ہے۔ تو یہ 3 سال کے دوران برج حمل ایریز والوں کے ساتھ یہ تمام معاملات ہوتے ہوئے نظر آئیں گے۔ آپ لوگوں کو
ہر چیز کے حوالے سے ڈیٹیل سے بتایا گیا ہے۔ آپ لوگوں نے بہت احتیاط برتنی ہے، بہت احتیاط سے کام لینے ہیں۔ آپ لوگوں کو ویڈیو اچھی لگتی ہے برج ایریز حمل والوں کو، آپ لوگ چینل کو سبسکرائب کر دیا کریں تاکہ میں جو بھی ویڈیو اپلوڈ کروں وہ آسانی سے آپ لوگوں تک پہنچ سکے۔ وہ لوگ جو اپنا ذائچہ بنوانا چاہتے ہیں، اپنی پرسنل زندگی کے بارے میں جاننا چاہتے ہیں، ویڈیو کے ڈسکرپشن میں، چینل کے ڈسکرپشن میں نمبر موجود ہے، آپ ہم سے رابطہ کر کے ہینڈ ریڈنگ اور اپنا ذائچہ بنوا سکتے ہیں۔ یہ پیڈ سروس ہے، تو آپ ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ آپ لوگوں نے اپنا بہت سارا خیال رکھنا ہے، ہمیں بھی اپنی دعاؤں میں یاد رکھنا ہے۔ ٹیک کیئر، اللہ حافظ۔